बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। A very warm welcome to my channel. It's a humble request. मेरी वीडियो को पॉजिटिव माइंड रख कर सुने और मुकम्मल सुने। मैं यकीन दिलाती हूँ कि आपके ये 6 से 7 मिनट ज़ाया नहीं होंगे, क्योंकि मेरा मकसद किसी की भी दिल आज़ारी करना या दिल दुखाना नहीं है, बल्कि सिर्फ और सिर्फ एक सच्ची बात आपके दिल तक पहुंचाना है। ध्यान से सुने, ज़रा गौर से सुने, और अगर बात समझ में आ जाए और अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सब तक बात पहुंचे। फजूल वीडियोस भी तो शेयर करते हो, आज एक अच्छी बात शेयर कर दो, क्योंकि एक अच्छी बात फैलाना भी सदकाए जारिया है। और आखिर में कमेंट करके ज़रूर अपनी राय बताइए कि आपको मेरी बात कैसी लगी, ताकि मैं जान सकूं कि दिलों तक मेरी आवाज़ पहुंची या नहीं। बात सादा और आसान लफ्ज़ों में बयान की गई है ताकि सबको समझ आ सके। मेरे आज के व्लॉग का टाइटल है एवरी सनसेट इज अ रिमाइंडर, अल्लाह's mercy gives you another chance. The countdown of life, why every morning is Allah's gift of forgiveness. मोहतरम ऑडियंस, आज मैं आपके साथ एक ऐसी हकीकत शेयर करना चाहती हूँ जो हर इंसान की ज़िंदगी में हर रोज़ रोनुमा हो रही है, लेकिन हम में से अक्सर लोग इस पर गौर नहीं करते। और ये हकीकत है वक्त की, मौत की और अल्लाह की बेपनाह रहमत की। देखिए ज़रा, आप कितने ही ताकतवर क्यों ना बन जाएं, आपके पास कितनी ही दौलत क्यों ना हो, आप कितने ही बाअसर क्यों ना हो जाएं, एक सच्चाई है जो हर इंसान के लिए यकसां है, और वो ये कि हर शाम के साथ हमारी ज़िंदगी का एक दिन कम हो रहा है। हर सूरज का गरूब होना हमारी मंजिल के करीब होने का इशारा है। लेकिन सुबहान अल्लाह, हमारा रब कितना मेहरबान है कि वो हर सुबह हमें दोबारा मौका देता है, एक नई सांस, एक नया दिन, तौबा की एक और मोहलत। क्या आपने कभी सोचा है कि आज की सुबह आपके लिए कितना बड़ा तोहफा था? मोहतरम ऑडियंस, आए ज़रा अपनी ज़िंदगी को देखते हैं। सुबह से शाम तक हम क्या कर रहे हैं? दौलत कमाने में, नाम कमाने में, लोगों को दिखाने में। और ये गलत नहीं है। मेहनत करना, कोशिश करना, बेहतरी की तलाश करना, ये सब जायज़ और ज़रूरी है। लेकिन सवाल ये है कि क्या हम अपनी असल मंजिल को याद रखे हुए हैं? तो आइए मैं आपको एक स्टोरी सुनाती हूँ। एक बादशाह था, बहुत ताकतवर, बहुत दौलतमंद। उसका मुल्क दूर दूर तक फैला हुआ था। लोग उसका नाम लेते वक्त कांप जाते थे। एक दिन एक फकीर उसके दरबार में आया और कहा, ए बादशाह, तुम बहुत ताकतवर हो, लेकिन क्या तुम सूरज को मगरब से निकाल सकते हो? क्या तुम वक्त को रोक सकते हो? क्या तुम मौत को टाल सकते हो? बादशाह खामोश रह गया। उसके पास कोई जवाब नहीं था, क्योंकि हकीकत ये है कि हम सब बेबस हैं। वक्त किसी का इंतजार नहीं करता, मौत किसी से पूछ कर नहीं आती। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, कुल्लू नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जान को मौत का मजा चखना है। ये कोई डराने की बात नहीं है, बल्कि ये तो जागने की बात है। ये समझने की बात है कि हमारी असल जिंदगी तो आखिरत है, ये दुनिया तो बस चंद दिनों का सफर है। ऑडियंस, अब आते हैं इस मौजू के सबसे खूबसूरत हिस्से पर, जो कि है अल्लाह की रहमत। सोचिए ज़रा, एक बंदा जो दिन भर गुनाहों में डूबा रहता है, गफलत में वक्त गुजारता है, अपने रब को भूल जाता है। अगर अल्लाह चाहता तो उसी वक्त पकड़ लेता, लेकिन नहीं। अल्लाह कितना सब्र करने वाला है, कितना रहम करने वाला है। देखिए ज़रा, हर सुबह जब आपकी आंख खुलती है तो ये अल्लाह का पैगाम है कि मेरे बंदे, आज का दिन तुम्हारा है। आज तौबा कर लो, आज अपनी ज़िंदगी बदल लो, आज नेकियां कर लो।
ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ رات کو اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ دن میں گناہ کرنے والا توبہ کر لے، اور دن کو اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ رات میں گناہ کرنے والا توبہ کر لے۔ کیا آپ سمجھ رہے ہیں کہ اللہ ہمارا انتظار کر رہا ہے؟ وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی طرف لوٹ آئیں۔ جی ہاں، اللہ تو ہر وقت انتظار کر رہا ہے کہ میرا بندہ کب میری طرف لوٹے اور میں اسے معاف کروں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ توبہ کیسے کریں؟ کیا بس زبان سے کہہ دینا کافی ہے؟ نہیں آڈینس، سچی توبہ میں کئی چیزیں ہیں۔ پہلی بات، گناہ کو چھوڑ دینا۔ اگر آپ اب بھی گناہ میں پڑے ہوئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ میں نے توبہ کر لی، تو یہ توبہ نہیں ہے۔ دوسری بات، دل سے شرمندگی محسوس کرنا، اللہ کے سامنے اپنی کمزوریوں کا اقرار کرنا، اپنی غلطیوں پر پچھتاوا کرنا۔ تیسری بات، پختہ ارادہ کرنا کہ دوبارہ یہ گناہ نہیں کروں گا، اور اگر کسی انسان کا حق مارا ہے تو اسے واپس کرنا، اگر کسی کو تکلیف پہنچائی ہے تو معافی مانگنا، کیونکہ اللہ نے اپنے حقوق اللہ معاف کر دینے ہیں، لیکن حقوق العباد اس وقت تک معاف نہیں ہوگے جب تک وہ بندہ معاف نہیں کرے گا جس کے ساتھ آپ نے برا کیا ہوگا۔ ایک صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ، اگر کوئی بندہ گناہ کرے اور پھر توبہ کر لے، پھر گناہ کرے اور پھر توبہ کر لے تو کیا اللہ اسے معاف کرے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں، یہاں تک کہ شیطان تھک جائے۔ اللہ اکبر! یہ ہے ہمارے رب کی رحمت، بار بار گناہ کرنے والے کو بھی بار بار معاف کر دیتا ہے، بشرطے کہ توبہ سچی ہو۔ اچھا، اب بات کرتے ہیں عمل کی، کیونکہ صرف جاننا کافی نہیں، عمل کرنا ضروری ہے۔ پہلا قدم، فجر کی نماز۔ اگر آپ واقعی اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں تو فجر کی نماز سے شروع کیجئے۔ جب صبح آپ کی آنکھ کھلے اور آپ فجر کی نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں تو اس وقت آپ اللہ سے کہہ رہے ہیں، یا اللہ، آج کا دن میں تیری عبادت سے شروع کر رہا ہوں۔ دوسرا قدم، قرآن سے رشتہ۔ روزانہ تھوڑا سا ہی صحیح لیکن قرآن پڑھیے، سمجھیے یہ اللہ کا کلام ہے، یہ آپ کی رہنمائی کے لیے نازل ہوا ہے۔ تیسرا قدم، نیک صحبت۔ جن لوگوں کے ساتھ آپ وقت گزارتے ہیں وہ آپ پر اثر ڈالتے ہیں، ایسے لوگوں سے دوستی کیجیے جو آپ کو اللہ کی یاد دلائیں، جو آپ کو نیکی کی طرف بلائیں۔ چوتھا قدم، موت کو یاد رکھنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کثرت سے لذتوں کو ختم کرنے والی چیز موت کو یاد کرو۔ یہ ڈرانے کی بات نہیں ہے، موت کو یاد رکھنا آپ کو زندگی میں توازن دیتا ہے، آپ کو سمجھ آ جاتی ہے کہ اصل کیا ہے اور فضول کیا ہے۔ پانچواں قدم، شکر کرنا۔ ہر صبح جب اٹھیں تو اللہ کا شکر ادا کریں کہ اس نے آپ کو ایک اور دن دیا، اور اتنا بھی یاد رکھیں کہ شکر کرنے سے نعمتیں بڑھتی ہیں۔ آڈینس، میں جانتی ہوں کہ بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ میں نے بہت گناہ کیے ہیں، کیا اللہ مجھے معاف کرے گا؟ تو سنیے اللہ تعالیٰ قرآن میں کیا فرماتا ہے، قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَتِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا۔ کہہ دیجئے کہ اے میرے بندو، جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، بے شک اللہ تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ تمام گناہوں کو، کوئی گناہ اتنا بڑا نہیں ہے کہ جتنی اللہ کی رحمت بڑی ہے۔ تو آڈینس، آج کا پیغام کیا ہے؟ یہ کہ ہاں، وقت گزر رہا ہے، ہر دن ہماری زندگی کم ہو رہی ہے، لیکن جب تک سانس ہے اللہ کی رحمت کا دروازہ کھلا ہے۔ آج کا دن یاد رکھیے، آج ہے 28 جنوری 2026، اور آج سے ہی فیصلہ کر لیجئے کہ آپ اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں۔ کل کا انتظار نہ کیجئے، کل آئے گا یا نہیں کون جانتا ہے۔ آج جو وقت ہے اس میں کچھ کر گزریے۔
اللہ سے دعا کیجئے کہ یا اللہ تو نے مجھے آج کا دن دیا، میں تیرا شکر گزار ہوں، میرے گناہوں کو معاف فرما، مجھے نیک راستے پر چلنے کی توفیق دے، میرے دل میں تیری محبت اور تیرے خوف کو ڈال دے، مجھے اپنی رحمت سے محروم نہ فرما، آمین۔ یاد رکھیے ہر شام زندگی کا ایک دن کم ہو رہا ہے، لیکن ہر صبح اللہ کی رحمت کا ایک نیا موقع ہے، اس موقع کو ضائع نہ کریں۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے، آمین سے آمین۔ اور آخر میں صرف اتنا ہی کہ اپنا بھی دھیان رکھیں اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بھی، جہاں تک ہو سکے دوسروں کی مدد کریں، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ فی امان اللہ۔